بسم الله الرحمن الرحیم. عزیز طلباء اور کھلاڑیوں السلام علیکم. تو میں چاہ رہا تھا کہ آج آپ کو تھوڑی سی اس طرح رہنمائی کروں کہ آپ کے لیے پڑھنا یا کھیلنا آسان ہو جائے. کھیلنا یہ نہیں کہ وقت پاس کرنا, ایک پروفیشنل پلیئر بننا. تو اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں اور ایک اچھے نمبروں کی تلاش میں ہیں تو آپ ایک تو جاگتے میں خواب دیکھیں, جو آپ بننا چاہتے ہیں اس کو محسوس کریں کہ میں یہ بن جاؤں گا, اور یقین کریں اور اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھتے ہوئے بھرپور محنت کریں اور محنت کا سکیجول بنائیں. یہ نہیں کہ اندھا دھند پڑھتے ہی پڑھتے جائیں, چار گھنٹے کا ڈیوریشن یا چھ کا, وہ آپ کی صحت کے لیے نقصان دہ ہوگا. ایک وقت میں آپ دو گھنٹے سے زیادہ نہ پڑھیں, کم از کم درمیان میں آدھے پونے گھنٹے کا وقفہ دیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو یہ طے کر کے پڑھیں کہ اتنا میں نے تیار کرنا ہے, صرف پڑھنا نہیں ہے. تیار کریں اور اس کی ایک ترتیب بنائیں. اس ترتیب میں اگر آپ کی مصروفیت آتی ہے تو کوئی اور دیگر, تو اس کو بالا پیچھے رکھ کے آپ اپنا شیڈول پورا کریں, لیکن ساتھ آپ آدھا گھنٹہ ورک آؤٹ ضرور کریں. کیونکہ اگر آپ کا جسم ٹھیک ہوگا, صحت ہوگی, تو پھر ہی آپ کو پڑھنے کا فائدہ ہے. اگر آپ بیمار ہو گئے تو پھر آپ کی پڑھائی بھی آپ کے کسی کام کی نہیں ہے. اس لیے ایک شیڈول بنائیں, آدھا گھنٹہ آپ کی گیم ہونی چاہیے, کوئی بھی, پسینہ نکالیں, کچھ نہیں ہو سکتا. ایروبک ایکسرسائزز کریں, رننگ کریں, جاگنگ کریں, پرانے وقتوں میں جو پی ٹی ہوتی تھی اسکولوں میں وہ کریں, اور پھر پڑھنے کا ایک ترتیب بنائیں. تو ترتیب ضروری ہے, اور ساتھ نماز کے شیڈول بھی ضروری ہے. اگر باجماعت نماز ہو جائے تو اور بہتر بات ہے. تو بہت سے والدین کے لیے بھی یہ بات ہے کہ سب ہم سب سے پہلے مسلمان ہیں, تو ہم نمبروں کی طرف تو توجہ دیتے ہیں, تو طلبہ خاص کر کالج لیول کے اپنے صراط مستقیم کی طرف بھی دیکھیں کہ کیا ہم بہترین مسلمان ہیں. اور والدین کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ صرف نمبروں کی گیم سے وہ میں نہ لگیں. نمبر لینا اچھی بات ہے, لیکن نمبر کے ساتھ ساتھ تربیت پہ بھی توجہ دیں. رزق جو ہے وہ انشاءاللہ مل جائے گا, جو اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں لکھا ہوا ہے, لیکن بخشش جو ہے وہ مشروط ہے. اگر ہمارا عمل جو ہے قرآن و سنت کے مطابق ہوگا, ہماری سوچ اس کے مطابق ہوگی, تو تب ہی ہم کامیاب ہوں گے. اور میں نے یہ زندگی میں دیکھا ہے کہ جو بچے پازیٹیو ہوتے ہیں, جن کے والدین پازیٹیو ہوتے ہیں, ان کی تھوڑی محنت بھی بابرکت ہوتی ہے. تو اس چیز پہ بھی ساتھ ساتھ فوکس کریں, کیونکہ میرے پاس والدین آتے ہیں وہ نمبروں کے چکر میں بچوں کی دوسری دین کے مطابق تربیت کی طرف بعض اوقات غافل ہوتے ہیں. نمبر کم بھی آ جاتے ہیں بعض اوقات, تو اس پہ بھی بچوں کو ڈانٹنا نہیں چاہیے اور بچوں کو بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. یہ کچھ چیزیں تھیں میں نے زندگی میں جو دیکھی ہیں, محسوس کی ہیں, تو ان کو آپ فوکس کریں. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کرم کرے گا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم ہر نماز میں دعا کر رہے ہوتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھی راہ دکھا, اے دن صراط المستقیم, تو ہم اور ہر رکعت میں, تو ہم صراط مستقیم ڈھونڈنے کی کوشش کریں, اس پر قائم رہنے کی کوشش کریں. اگر کبھی تھوڑی بہت کمی بیشی ہو جاتی ہے تو فوراً توبہ استغفار کی طرف آئیں اور محنت کرتے رہیں, اور محنت کرتے ہوئے مایوس نہ ہوں. کبھی بندہ بیمار بھی ہو جاتا ہے, کبھی پیپروں کے نمبر توقع سے کم بھی آ جاتے ہیں, تو والدین اور بچے جو ہیں ایک دوسرے سے مل جل کر کوآرڈینیشن سے, نہ ہی وہ حکمت دولی کریں اور نہ ہی وہ اوور برڈنائز کریں بچوں کو نصیحت میں. ایک بہترین نصیحت اور محنت اور تابع داری اور شفقت کا امتزاج بناتے ہوئے اپنے ریلیشن کو خوبصورت رکھیں نرمی سے, اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ برکت ڈالے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, دین و دنیا کی کامیابی دے. اللہ حافظ.